الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ ایسی باتیں ہیں جو جن کا تعلق سلفیت سے صحیح عقیدے سے نہیں ہے سلف کے اندر یہ چیزیں نہیں تھیں لیکن لوگوں نے سمجھا کہ یہی سلفیت ہے یہی صحیح عقیدہ ہے یہی سلف کے اخلاق ہیں سلوک ہے تو ہمارے ساتھ شیخ کی اس کتاب کی بعض باتوں میں سے ایک بات جو آج ہمارے ساتھ ہے لیس من منہج السلف تحویل امر البدع و امر صاحبها بدعت اور بدعت کے معاملے کو ہلکا سمجھنا اس کی سنگینی کو نہ سمجھنا یا ہلکا بنا کر پیش کرنا یہ سلف کا منہج نہیں ہے اہل السنہ والجماعہ اور ہم سے پہلے جو سلف تھے بدعتوں کے ساتھ ملنا جلنا اٹھنا بیٹھنا ان کی باتوں کو سننا پسند نہیں کرتے تھے اور اسی طرح آج کے زمانے میں جیسے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ بدعتوں کا عمل اپنی جگہ ہے ہمارا عمل اپنی جگہ ہے یہ چیز غلط ہے اسی بات کو لے کر آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے اسلام میں بہت ساری بدعتیں شروع کر لی ہیں اور اللہ کے گھروں میں کے ناچ گانے ہوتے ہیں یہ وشت میں آ کر جھوم جاتا ہے اور ہم اسے کہتے ہیں کہ تم یہ جو کر رہے ہو یہ سب صحابہ کرام کے زمانے میں تھا یا بعد کے زمانے میں تھا کہ اس طرح وشت میں آ کر مستی میں آ کر جھوم جانا اس طرح اللہ کے گھروں میں ناچ کرنا اور ہو ہو کے نعرے لگانا یہ ساری چیزیں کیا صحابہ کرام اور سلف کے زمانے میں تھی تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں ایسے الفاظ سے ذکر کرتے ہیں جو شریعت میں اب تک نہیں آئی کچھ نئے انداز ہمارا ذکر اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے جو کلمات ہیں اس کو انہوں نے بگاڑ دیا ذکر کے کلمات تک بگاڑ دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں فرمایا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر یہ سب ذکر کے الفاظ ہیں اس سے آدمی کو ذکر کرتا ہے آدمی تو بہت بڑا ثواب سے ملتا ہے لیکن انہوں نے سارے الفاظ نکال دیے اور اپنے طور سے کچھ خاص ذکر انہوں نے بنا دیا اور اسی کو لے کر وہ مسجدوں میں رقص کرتے ہیں اور کہتے ہیں وَلَا بِدْعَةَ فِي الْإِسْلَامِ اسلام میں بدعت کے نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے ہم تو بس اللہ تعالیٰ کی خوشنودی چاہتے ہیں تو یہاں اس بات کا ذکر کیا گیا لَيْسَ مِن طَرِقَ لِلْمُسْلِمِينَ التَّهْوِيلُ وَلَا التَّهْوِيلُ وَلَا الْإِفْرَاطُ وَلَا التَّفْرِيطُ تو دین میں اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ آدمی
किसी मामले में ज्यादती की करे तो हमारी बात समझ में आती है कि किसी भी विदाती को आप कम हल्का न समझे। कोई भी दिन दिन में नई विदात करता है तो आपसे ये न कहें कि उसका का काम वो कर रहा है, हमारा काम हम करते हैं। कोई भी आदमी दिन में विदात करता है तो आपसे नफरत करें और उसे समझाएं कि विदात है। जैसे जमाने में वो विदाती जो वो आदमी जिसके दिमाग में बहुत सारे ख्याल पैदा होते थे, लोगों को गुमराह करने की अजीब अजीब बातें वो कहता था, तो कैसे हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसे सबक सिखाया और उसे बहुत सारे लोगों से उसका प्रशंसन बंद कर दिया, यहाँ तक कि वो रास्ते पर आ गए। तो मालूम यह होता है कि विदाइयों की दिलजोई करना, विदा को अच्छा समझना, ये हमारी आदत नहीं है। अगर किसी विदाई के बारे में मालूम होता है कि वो किसी तरह की विदा की तरबीज दे रहा है तो हम उसे फौरन रोकने की कोशिश करें। एक और बात जैसे मुझे आपके सामने बताना है वो ये कि बहुत सारे ऐसे हैं जो तबर्रुक के तौर पर जिसे चाहे तबर्रुक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रात से कुछ ही ज़मान सारे इमाम से तबर्रुक हासिल करते थे, लेकिन आजकल हर एक आदमी से तबर्रुक के नाम पर इस तरह की बातें अगर की जाती हैं तो ये चीज गलत है। बड़ी तफसील इसकी हमारे साथ आई। इसी तरह एक और चीज जिसके बारे में कहते हैं, लैस मिन मनहज सलफ तामीमुल मुब्तदिया व तफहीम। सलफ का यह तरीका नहीं है कि अहले बिदात की तामीम करना। हमारे पास तो कानून उल्टा है, बिदात को छोड़िए, अगर कोई गैर मुस्लिम आ जाता है जो बड़ा असर रसूख वाला है तो हम उसकी बड़ी इज्जत कर देते हैं और ऐसा करते हैं जैसे बहुत बड़ी बात है, ऐसी बात नहीं है, इतना ज्यादा भी नहीं कि उसके सामने एक मोमिन और मुस्लिम की दिल्लत हो जाए, तकरीर हो जाए, ऐसी बात नहीं। इज्जत तो जरूर करें लेकिन हुदूद में रहकर करें। हम हर एक इज्जत करते हैं लेकिन हुदूद में रहकर करें। इसीलिए कहा लैसा मिन मनहज सलफ तामीमुल मुब्तदिआति व तफहीम। सलफ का यह मनहज हरगिज नहीं है कि किसी बिदाती को बिल्कुल ऊंचा करके पेश करें। पहले तो ये बिदाती वो इस तालीम और इकरार का मुस्तहिक नहीं, इसलिए जब तक वो बिदात को न छोड़, जब बिदात को छोड़ देता है तो यकीनन वो तावीम का मुस्तहिक है, उसकी इज्जत और तकरीम होनी चाहिए। इसी तरह एक और चीज जिसके बारे में कहते हैं, लैस मिन मनहज सलफ الحكم على المعين ببدعته إلا بعد إقامة الحجة بثبوت الشروط وانتفاء الموانع، وليس من منهج السلف تكفير الناس إلا بما ورد أنه كفر في الشرع. سلف کا منهج نہیں ہے کہ کسی معين شخص پر بدعتی ہونے کا حکم لگایا جائے۔ سلف کا یہ منہج نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے کہ کسی خاص آدمی کو آپ کہیں کہ آپ بدعتی ہیں، خاص آدمی کو، لیکن شرائط کے اعتبار سے ثابت ہو جائے اور حکم لگانے کے لیے کوئی چیز مانع نہ رہے اور اس پر حجت قائم ہو جائے تو تب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ بدعتی ہیں۔ کسی آدمی کے بارے میں آپ کو پکا معلوم ہے کہ یہ بدعت اس نے شروع کی ہے، اس سے یہ بدعت شروع ہوئی ہے، تو تب جا کر اس پر یہ حکم لگایا جا سکتا ہے، لیکن جب تک کسی کے تعلق سے کوئی حتمی بات نہ ہو کسی شخص کو ہم کیا نہیں کہہ سکتے ہیں، بدعتی نہیں کہہ سکتے ہیں۔ یہاں تو لوگوں کا معاملہ الٹا ہے، سامنے والے کو فاسق بھی کہہ دیتے ہیں، کافر بھی کہہ دیتے ہیں، یہ سارا ہمارا طریقہ نہیں ہے۔ دیکھیں اسی لئے انہوں نے شیخ نے لکھا وَلَيْسَ مِن مَنْحَجِ السَّلَف، سلف کا یہ طریقہ بھی نہیں ہے،
سلف کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ لوگوں کو کافر قرار دیا جائے، لوگوں کو خامخا کہہ دیں کہ وہ کافر ہیں یہ کافر ہیں، ایسا آپ لوگ نہیں کہہ سکتے، ہم بھی نہیں کہہ سکتے کسی آدمی کے تعلق سے، اس لیے کہ آدمی جب کلمہ پڑھ لیتا ہے تو مسلمان ہو جاتا ہے، تو بغیر کسی دلیل کے کسی کو ہم کافر نہیں کہہ سکتے ہیں، جیسے شیخ نے لکھا مجرد کون عمل الشخص ليس من الدین او کونه مخالفا لبعض النصوص الشرعیہ لا يقتضی الكفر، ایک آدمی صرف دین کا مخالف کوئی کام کرتا ہے یا نصوص شرعیہ کے مخالف کوئی بات کہتا ہے تو اس پر اسے کافر نہیں کہا جا سکتا ہے، جیسے انہوں نے کہا پھر کا کفر کا فتویٰ لگانے میں احتیاط کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمارے سامنے ہی کہتی ہے۔ اس کے بعد بہت ساری چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا ہے، بڑی تفصیلی بات ہے۔ اسی طرح ایک اور چیز بہت اچھی چیز یہاں انہوں نے بیان کیا ہے، لیس من منہج السلف الہجوم علی العلماء، یہ منہج یہ طریقہ سلف کا نہیں ہے کہ عالموں پر حملہ کیا جائے۔ عالموں پر حملہ کیسا کرتے ہیں؟ عالموں پر، شیخوں پر حملہ کیسا کرتے ہیں؟ ایک شیخ ہے زندگی بھر 60 سال 70 سال فتوے دیتے رہے، بیانات کرتے رہے، واعظ و بیان کرتے رہے، کبھی کسی موقع سے انہوں نے بھول چوک کر، انسان ہے خطا ہو جاتی ہے، کسی معاملے میں انہوں نے غلط فتویٰ دے دیا، لوگ کیا کرتے معلوم؟ یہ 60 سال 70 سال کی جو خدمت ہے نہیں، وہ سب پہ پانی پھیر دیتے، ان کا فتویٰ نہیں لینا ہمیں۔ ایک فتوے میں، ایک مسئلے میں اگر کسی سے غلطی ہو جاتی ہے تو کیا زندگی بھر کی خدمت آپ رد کر دیں گے؟ سارے مسائل پر پانی ڈال دیں گے؟ کہا والکلام فیہم، اور لوگ ان کے تعلق سے باتیں کرنے لگتے ہیں، جتنے ان پڑھ جاہل الڑ قسم کے لوگ ہیں، وہی شیخوں کے معاملے میں، عالموں کے بارے میں اپنے دولت کے نشے میں، پیسے کے نشے میں اور عہدے کے نشے میں ان کو بہت ساری باتیں بولنے لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا حساب لے گا۔ وَإِتَرَاحُ عِلْمِهِمْ، ان کے علم کو بالکل سرے سے کیا کرتے ہیں؟ لیتے نہیں، ارے ان کو کیا بھی نہیں معلوم، پہلے کیا بولیں گے؟ ان کو کیا بھی نہیں معلوم، تو اپنی جہالت کا ٹائٹل اٹھا کے شیخ صاحب کو دیتے ہیں، انہیں جاہل ہوں۔ وَإِتَرَاحُ عِلْمِهِمْ وَكُتُبِهِمْ وَالدَّعْوَةُ إِلَىٰ حَرْقِهَا وَإِتْلَافِهَا، بہت سارے لوگ یہاں تک بولتے ہیں کہ شیخ کی جتنی کتابیں ہیں سارے جلا دی جائیں، ان کا علم سارا کا سارا بیکار ہے۔ وَتَرْكُ الرُّجُوعِ إِلَيْهَا، اب کبھی اس عالم کے پاس جاتے بھی نہیں ہیں، ان سے مسئلہ پوچھتے بھی نہیں ہیں، لِمُجَرَّدِ خَطْءٍ وَقَعُوا فِيهِ، ایک غلطی جو ان سے ہو جاتی ہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے سارے معاملات کیا کر دیے جائیں، ختم کر دیے جائیں صرف ایک غلطی کی وجہ سے۔ تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو مطلب یہ ہوا کہ جاہل کا مقام اپنی جگہ ہے، عالم کا مقام اپنی جگہ ہے، تو اگر عالم سے کوئی چوک ہو جاتی ہے تو انسان ہے تو وہ درست کر لیں گے، اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں گے، لیکن اس ایک غلطی کو لے کر زمین و آسمان کی قلابیں ملا دینا اور برا بھرا کہنا یہ سلف کا منہج اور طریقہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیز یہاں شیخ نے بتلایا لیس من منہج السلف معاملت اخطاء اہل السنہ کا معاملت اہل البدع، سلف کا یہ طریقہ نہیں ہے اہل السنہ کی جو خطائیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ وہ الگ طریقے سے ڈیل کرتے ہیں، اور بدعتیوں کی جو غلطیاں ہوتی ہیں اسے وہ الگ طریقے سے ڈیل کرتے ہیں۔ فَإِنَّهُ كُلَّ ابْنِ آدَمْ خَطَّى فَيُنظَرَ فِي مَنْهَجِ الرَّجُلْ وَيُعَامَلُ الْقَطَعَ الَّذِي وَقَعَ مِنْهُ عَلَىٰ أَسَاثِ ذَلِكَ، دیکھئے ذرا غور سے سنیے، اہل السنہ کی علمی غلطیوں کے ساتھ اہل بدعت کی غلطیوں جیسا معاملہ کرنا سلف کا منہج نہیں ہے۔ اہل السنہ جو سنہ فالو کرتے ہیں
ان سے جو خطائیں مسٹیک ہو جاتی ہیں اسے ہم الگ طریقے سے ڈیل کریں گے. بدعتیوں سے جو غلطیاں ہو جاتی ہیں اسے ہم کیا کریں گے؟ الگ طریقے سے ڈیل کریں. اس لیے کہ بدعتی اس کا الگ ہے. اور سوچنا یہ چاہیے کہ آدم کے سارے بیٹوں سے غلطیاں ہوتی ہیں. غلطی آپ سے بھی ہوتی ہے، مجھ سے بھی ہوتی ہے، ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس سے غلطیاں نہ ہوں. تو اب ہم کیا دیکھیں گے؟ آدمی کے منہج کو دیکھیں گے کہ وہ سنی ہے کہ بدعی ہے، سنت پر عمل کرنے والا ہے. کبھی اس سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ تعامل کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. اگر کوئی بدعتی ہے اس کے تعامل کرنے، اس کے ساتھ سلوک کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ الگ ہوتا ہے. تو آدمی کے منہج کو دیکھا جائے گا اور اسی بنیاد پر اس کی غلطی کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا، اس کا خاص خیال رکھیں. ایک اور چیز جو آج ہمارے سامنے ہے وہ ہے، یہ چیز پڑھ کے ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ، کوئی بات نہیں، آپ اطمینان رکھیں. ایک چیز جو ہمارے ساتھ ہے، لیس من منہج السلف الوقوع فی الفرقہ والاختلاف والتباغض. سلف کا یہ منہج اور طریقہ ہرگز نہیں ہے کہ تفرقہ بازی، تفرقہ بازی کا تو ڈیوائڈ، اختلاف ڈیوائڈ، اور دلوں میں نفرت، بغض و عداوت اسے پنپنے دیا جائے. ہماری جماعت الگ، تمہاری جماعت الگ، تمہیں الگ، ہمیں الگ، ہماری مسجد الگ، تمہاری الگ. کہا کہ یہ ہمارے سلف کا طریقہ نہیں. وشعار السلف، یہ سلف کا شعار علامت نشانی بھی نہیں. انہوں نے کہا لا تباغضوا، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو. ولا تدابروا، ایک دوسرے کو پیٹ نہ دکھاؤ. وکونوا عباد اللہ اخوانا، اور سب سب بھائی بھائی بن کر جیو. کیسے جیو؟ بھائی بھائی بن کر جیو. تو یہ طریقہ ہمارے ساتھ ہے. لیس من منہج السلف الوقوع فی الفرقۃ والاختلاف والتباغض وشعار السلف. اب کچھ لوگ بولتے ہیں اختلاف امتی رحمہ، ہماری امت کا اختلاف کیا ہے؟ رحمت ہے. صحیح کیا؟ تو یہ حدیث نہیں، ایسی بنا لی گئی ہے بات. اختلاف کیسے رحمت ہو سکتی ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ جب بھی ہاں اتنی بات ہے کہ اختلاف تو ہوگا، اختلاف تو ہوگا، اس لیے کہ انسانی بشریت، یعنی بشریت کا تقاضا ہے کہ لوگ اختلاف کریں، لوگوں میں اختلاف ہوتا ہے. لیکن اس اختلاف کو باقی رکھنے نہ دیا جائے، اس اختلاف کو ختم کیا جائے. ختم کیسے کریں گے؟ الرجوع الى الكتاب والسنہ، قرآن و حدیث کی طرف آ جاؤ، اختلاف ختم ہو جائے گا. اگر آپ یہ کہتے ہیں نہیں، اختلاف امتی رحمہ، امت کا اختلاف رحمت ہے، اس کو وہ کرنے دیا جائے، ہم یہ کرتے رہیں گے، دونوں چلتے رہیں گے، ایسا ہوتا کیا؟ نہیں ہوتا. آج کے زمانے میں کیا ہے؟ جو شخص دین میں اختلاف کی بات کرتا ہے وہ بڑا عالم. کیا تو بھی نہیں آیا شوشہ چھوڑنا انہیں دین میں، انہیں بولا اللہ مائنو کیا انہوں. جو شخص دین میں اتفاق کی بات کرتا ہے وہ مجنون ہے، پاگل ہے، زندیق ہے، لوگ ایسے ہی سمجھتے ہیں. حالانکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں اختلاف پیدا ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے انتقال کر گئے، صحابہ کرام پریشان تھے کہ اب یہ جگہ کون لے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ کون بنے گا، سارے لوگ پریشان تھے. لیکن صحابہ کرام نے قرآن و حدیث کو اپنا اختلاف کے حل کا ذریعہ بنایا اور سارے لوگ متفق ہو گئے کہ اب اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول جانشین رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنیں گے. دیکھا آپ نے، اختلاف ہوتا ہے لیکن اس اختلاف کو باقی رکھ کر، دلوں میں نفرت، کدورت، بغض و عداوت کو زندہ رکھ کر جینا چاہیں گے، مشکل ہے. تو کیا کرنا چاہیے؟ اختلاف کو حل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. اختلاف کیسے حل ہوگا؟ کیسے؟ قرآن و حدیث. بیماری بھی بتا دی گئی، دوا بھی بتا دی گئی،
لیکن ہم اس دوا کو استعمال کرنے کو تیار نہیں. قرآن کال آتے ہیں پراپرٹی تقسیم کرنا, اب مال نہ ہونا سمنا, تب آیت میراث لا کو رکھتے ہیں. دیکھو آیت میراث میں ہے بیٹے کو اتنا ملتا, بیٹی کو اتنا ملتا. تو قرآن صرف مالوں کے اختلاف کے حل ہی کے لیے ہے؟ نہیں. اصول و فروع میں جو بھی اختلاف ہو, چاہے وہ عبادات کا اختلاف ہو, عقائد کا اختلاف ہو, ہاں فقہی اختلافات ہوں, ساری جگہ ایک ہی علاج ہے, کیا؟ قرآن اور حدیث. اچھا ٹھیک ہے, قرآن اور حدیث کے مطابق کون فیصلہ کرے گا؟ قرآن تو بولتا نہیں ہے, قرآن کو زبان ہے کہ انسان پڑھ کے بولتا ہے. قرآن پڑھ کے بولنے والا دیانتدار ہونا چاہیے. اب اگر وہ کوئی قبر پرست ہے تو اپنی مطلب کی تفسیر کرے گا, جیسے انہوں نے تفسیر کیا کہ قرآن میں ہے کہ مزار بنانا چاہیے, قرآن میں ہے کہ چھلا لگانا چاہیے, مجاور بیٹھ کر بیٹھنا چاہیے, اور دلیل کیا؟ وہ دلیل وہ اصحاب کہف کا قصہ وہاں پورا ہے, اور قرآن میں ہے کہ اللہ کے نبی سے ولی بڑھ کر جانتا ہے, دلیل کیا؟ موسیٰ اور خضر کا واقعہ. موسیٰ علیہ السلام کو ان باتوں کا علم نہیں تھا جن باتوں کا علم خضر علیہ السلام کو تھا. ہاں تو اگر قرآن صحیح آدمی نہیں پڑھتا ہے تو وہ قرآن کا مطلب بھی کیا لے گا؟ غلط نکالے گا, قرآن کی آیتوں کا غلط مطلب نکالے گا. تو ساری بات کا خلاصہ انہوں نے بتایا کہ اسلام امن اور اتحاد کا حکم دیتا ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ تعالیٰ تم سے تین باتوں کو پسند کرتا ہے, اس میں سے ایک کہا اللہ تعالیٰ تم سے پسند کرتا ہے کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرو, کسی کے ساتھ اس کو شریک نہ کرو, اور دوسری چیز وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اور اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. تیسری چیز مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ, اللہ تعالیٰ جس کا تمہیں ذمہ دار بنا دے, اگر تمہارا امیر بن جائے تو اس کی اطاعت کرو. اِنَّ اللَّهَ, اللہ تعالیٰ تین چیزوں کو تمہارے لیے پسند کرتا ہے, تین چیزوں کو تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے. قیل و قال کے لوگ ایسا بولتے ہیں, ذرا لوگ ہی انوج بولتے ہیں, سو کیا بولتے ہیں؟ لوگا بولتے ہیں, وہ لوگا انوج کیا کی بولتے ہیں, ایسا لوگوں کے اس پر بولا اللہ اسے پسند نہیں کرتا, اللہ اسے پسند نہیں کرتا ہے. قیل و قال, قیل و قال کہتا ہوں ایسا ٹاک ہے, ایسا بول لیتے ہیں لوگا, بولا کہ یہ بات آپ وہ بات کہیں جو سچ ہو. تو انشاءاللہ اسی کو ہم ختم کر دیتے ہیں. نمبر 30 ہمارے ساتھ ہے, کل کے درس میں ہم اسے سنیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم کا شوقین بنا دے. جو لوگ یہاں سے غائب ہیں اللہ تعالیٰ ان کو یہاں اپنا بندہ بن کر ان کو کھینچ کر یہاں لا لے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.